السلام علیکم۔ پروگرام آئینہ کے ساتھ طاہر احمد بھٹی آپ کی خدمت میں حاضر ہے۔ پچھلے پروگرام جب میں نے آئینہ والا کیا تھا تفسیر کے حوالے سے، جو وہاں پر طوفان بدتمیزی کھڑا کیا گیا ہے کہ بانی جماعت احمدیہ حضرت مرزا غلام احمد قادیانی کا نام مفسر قرآن کے طور پر کیوں آیا ہے، تو اس وقت تو سارا فوکس اس بات پر رہا تھا کہ ان کی بدنیتیاں اور ان کی جو ڈسکریمنیشن اور ون سائیڈڈ پروپیگنڈا، اس کا کیا لیول ہے، اور اس بے ایمانی کو کرتے ہوئے یہ مفروضہ ان کے ذہن میں ہوتا ہے، یا ایٹ لیسٹ اس غلط فہمی پر یہ بنیاد رکھتے ہیں کہ ہم جو بک بک کرتے جائیں گے لوگ اس پر آمنا و صدقنا کہتے جائیں گے۔ ایسا ہو نہیں سکتا، کیونکہ آگے بھی لوگ ہی بیٹھے ہوئے ہیں جو ان کو سننے والے ہیں، جو ان کو سمجھنے والے ہیں، جو ان کی کرتوت کو دیکھنے والے ہیں، جو ان کے کارہائے نمایاں ان پہ نظر رکھنے والے ہیں۔ وہ سارے بھی کہیں نہ کہیں سے ہو کے ہی آئے ہیں۔ وہ ہے تو وہ کہانی پنجابی میں سنانے والی، لیکن امر واقعہ یہ ہے کہ وہ جب چیز ایک ریلیونٹ ہو تو وہ کسی بھی زبان میں اس کو آپ پریزنٹ کر سکتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ کسی کوئی شکار پہ گیا بندہ، تو شکاری تھا، اس نے اپنے پوتوں کو یہ بات سنائی کہ اس طرح میں فلاں وقت گیا تھا تو میں نے ٹوپی کہیں بھولا اپنی، تو بندر اٹھا کے وہ ٹوپی لے گیا۔ تو کہتے اب میں اس کو بڑے اشارے کیے، بندر ٹوپی نہیں واپس کر رہا تھا۔ تو آخر مجھے خیال آیا، میں نے اپنے جیب سے رومال نکالا، اس کے چاروں کونوں کو گھیرا لگا کے، جیسے ایمرجنسی میں نماز پڑھتے وقت کئی لوگ کر لیتے ہیں۔ تو کہتے ہیں میں نے اپنے رومال کی ایک ٹوپی بنائی اور اس ٹوپی کو پہلے سر پہ پہنا، بندر نے بھی وہ ٹوپی پہن لی جو درخت پہ بیٹھا تھا میرے والی۔ اس کے بعد میں نے وہ ٹوپی اتار کے اپنے سر سے تو یوں اوپر آسمان کی طرف اچھال دی، وہ رومال کی ٹوپی۔ تو بندر نے بھی میری نقل کی، اور وہ جب اس نے ٹوپی اچھالی تو ظاہر ہے وہ نیچے آن گری اور مجھے مل گئی۔ تو اس کے بعد وہ اس کے بابے کے جو پوتے یہ کہانی سن رہے تھے، تو پوتوں نے بھی ایک دفعہ شکار پہ گئے تو ایسے ہی ان کی ٹوپی بھی بندر اٹھا کے لے گیا۔ تو انہوں نے کہا نو پرابلم، یہ تو کوئی ایشو ہی نہیں ہے۔ تو انہوں نے فوراً رومال کو 4 گیریں لگائیں اور سر پہ رکھی ٹوپی، بندر نے بھی ٹوپی رکھ لی۔ اس کے بعد جب وہ اتار کے دوبارہ اس نے پھینکی آسمان کی طرف، تو بندر نے جو ٹوپی تھی نا وہ اچھی طرح سر پہ کھینچ کے رکھ کے تو کہتا ہے تم کیا سمجھتے ہو، ہمارا دادا کوئی نہیں تھا، وہ ہمیں بھی بتا کے مرا ہوا ہے کہ یہ واقعہ ہو چکا ہے پہلے۔ بات یہ ہے کہ آپ اگر بدنیتیوں کے دادے پوترے ہیں تو حسن نیت والے لوگوں کے بھی دادے ہیں، وہ بھی ان کو بتا کے مرے ہیں کہ یہ محمد حسین بٹالوی اور یہ مولوی نذیر حسین دہلوی اور یہ بڑے بڑے شیخ الہند اور شیخ الحدیث اور شیخ الکل یہ کیا کیا کرتے آئے ہیں، اور اس کے بعد ہم نے ان کے جواب میں کیا طریقہ کار اپنائے رکھا ہے، اور کس پہ ہم قائم ہیں اور کس پہ ہمیں قائم رہنا ہے۔ مفسر قرآن کی تو اب بات بعد میں آئے گی، پہلا تو اس پہ خیر ایک اصولی بات ہے کہ آپ کی تفسیروں نے جو حال کیا ہے اسلام کا، ان میں سے بے شمار واقعات وہ ہیں، سٹارٹنگ فرام علامہ سیوطی، کہ آج جتنے آج صلی اللہ علیہ وسلم پر حملے کیے ہیں، سلمان رشدی ہو یا کوئی اور اس طرح کا بدبخت پیدا ہو بعد میں، اس نے سارے ریفرنسز آپ کی تفسیروں میں سے اٹھائے ہیں۔ اور دور تو خیر کیا جائیں، یہی تحریک نفاذ شریعت محمدیہ جس وقت سر چڑھ کے ناچ رہی تھی آپ ساروں کے، تو ان دنوں فاروق اقدس ہوتے تھے میگزین کے انچارج اس کے جنگ راولپنڈی کے۔ تو ایک فتویٰ چھپا تھا کہ اگر این جی او کی کوئی عورت آپ کو شمالی علاقہ جات یا اس طرح NWFP اس وقت کہلاتا تھا اس ایریے میں نظر آئے، تو مولوی کا فتویٰ تھا اس وقت، اس کا جو صوفی محمد یا واٹ ایور جو بھی اس وقت نام مشہور تھا، کہ میرا یہ فتویٰ ہے کہ اس کو پکڑ لیں وہاں سے اور پکڑ کے گھر لے جائیں اور اس سے نکاح کر لیں۔ تو یہ فتویٰ بڑا چھپا۔ سوزانہ پرائس ان دنوں BBC کی وہاں اسلام آباد میں پاکستان کی ریپریزنٹیٹیو تھی F7 میں، اس کا دفتر بھی تھا، رہائش بھی تھی۔
ہم کبھی کبھار ملاقات ہو جاتی تھی تو میں نے اس کو ایک پورا رائٹ اپ، بلکہ سوزانہ پرائس سے تو میں بعد میں ملا، پہلے میں نے ایک اس کا رائٹ اپ لکھا تفصیلی کہ یہ فتویٰ آیا ہے، اس فتوے کی روح سے مولانا نے کہہ دیا ہے کہ جناب جیڑی لبے ان پھڑ کے طریق کے لے جو کر تو ادھے نال کر لو بیاہ۔ تو آپ لوگوں کی تو عمر نہیں ہے، اسلام کی تو عمر اب ہے نا قیامت تک کے لیے۔ تو جب آپ کی موجودہ رجیمز جن کو یہ مولوی اور یہ تحریک نفاذ شریعت محمدیہ اور اس طرح کی گدڑ ٹپوشیاں جو ہیں وہ سوٹ کرتی ہیں، یہ رجیمز جب گزر جائیں گی، جو کہ اب گزر چکی ہیں، وہ ضیاء بھی گیا، وہ اپنا ضیاء کی باقیات بھی دریا برد ہو گئیں، وہ بھٹو اور اس کے مقابل کے 9 ستارے، ہر چیز مطلب اب تہ خاک ہی گئے نا سارے کے سارے۔ اس کے بعد اس وقت میں نے فاروق اقدس کو جا کے یہ کہا کہ اب پتہ نہیں اللہ کرے زندہ ہوں، بوڑھے ہو گئے ہوں گے، لیکن بہرحال اس وقت وہ جنگ راولپنڈی کے میگزین کے انچارج تھے۔ تو میں نے کہا گزارش یہ ہے کہ یہ فتویٰ، اس میں جو نکاح کی وہ جو فارمیٹ بیان کیا ہے اس مولوی نے، جو کہ اب پورے پاکستان میں چھپا ہوا ہے، اور جو آپ کے پریس مانیٹرنگ کے انٹرنیشنل آفیسز یہاں پر سارے بیٹھے ہوئے ہیں، جتنی ایمبیسی ہیں وہ سارے آپ کو مانیٹر کرنے کو، ان کے اپنے کلچرل اٹیچی، ان کے اپنے پریس اٹیچی، وہ آپ ہی کو دیکھنے کے لیے یہاں بیٹھے ہیں، اور ایمبیسیوں نے یہاں بیٹھ کے کیا کرنا ہے اسلام آباد میں۔ تو وہ جو رپورٹ اس سے مرتب کریں گے، اس کے بعد وہ جائے گی، پھر اس کے اوپر پوری دنیا میں جو اسلام کی جو بھادڑ آئی جائے گی، آپ کے اسلام کی، پاکستان والا جو ورژن ہے، پھر یہ چیزیں ڈاکومنٹ ہوں گی۔ اور ٹھیک آج سے 50 سال کے بعد اس مولوی کے نام پر، کیونکہ یہ آپ کے تحریک نفاذ شریعت محمدیہ بڑا سا نام ہے، اس کا یہ مفتی ہو گیا، تو یہ پیش جب کی جائے گی لوگوں کے سامنے، تو اس وقت پھر جو ہسٹورینز اور پھر مورخ اور پھر محقق وہ بیٹھیں گے اور اس وے آف میٹریمونی کو ون آف دا اسلامک وے آف میٹریمونی قرار دیں گے۔ دلیل ان کے پاس کیا ہوگی؟ دیکھو جی مفتی، دیکھو جی پاکستان میں سارے میڈیا سے یہ دیکھیں، یہ کاپیاں، یہ اس کا چھپا ہوا ہے۔ چنانچہ میں نے اس کا ایک پورا رائٹ اپ لکھا کہ اس فتوے کی یہ بالکل نل اینڈ وائڈ ہے، اس کی کوئی حیثیت نہیں ہے۔ اسلام کے جو میٹریمونیل پروسیس ہے، اس میں نکاح جو کہ 2 افراد کے درمیان ایک معاہدہ ہے، اور اس معاہدے میں کانسنٹ آف بوتھ آف پارٹی از جو ہے وہ ناگزیر ہے۔ if there is no consent from either of them, there is no نکاح۔ یہ جو بل جبر، اس کے الفاظ تھے بل جبر پکڑ کر ان کو گھر لے جائیں اور ان سے نکاح کر لیں، تو میں نے کہا یہ جو بل جبر والی ہے یہ تو زنا ہے، یہ نکاح کہاں سے ہو گیا؟ یہ تو آپ ریپ کو لیگلائز کر رہے ہیں۔ بالکل جناب علی، آپ کے ساتھ جب کھلواڑ ہوتا ہے، آپ کے عامت الناس کو یہ توفیق نہیں ہے، آپ کا عام آدمی اس طرف نظر نہیں رکھتا۔ دین اور دین کے ساتھ ہونے کیا لگا ہے یا ہوتا کیا آیا ہے، یہ آپ کے عامت الناس کا مسئلہ نہیں ہے، ہمارے عامت الناس کا یہ مسئلہ ہے۔ کل ہی مجھے ایک دوست نے یہاں سے، جو میرے پہلے کلاس فیلو تھے بچپن اسکول میں، کالج تک آئے، اس کے بعد انہوں نے کلیریکل لائن اپنائی، پھر پاکستان چھوڑا، پھر آئے یہاں پر۔ اب وہ پیشے کے لحاظ سے وہ بس ڈرائیور کرتے ہیں، بس ڈرائیور ہیں، لیکن انہوں نے کسی یوٹیوب پہ جو ایک وکیل اور ایک اس کا تجزیہ نگار، انہوں نے جو بک بک اڑائی ہے اور واہیات قسم کے خلاف واقعہ اور بالکل مبنی پر جھوٹ، ایک ویڈیو 25-30 منٹ کی ریکارڈ کی، تو انہوں نے مجھے بھیجی، بھیجنے سے پہلے انہوں نے سنی، اور مزید گفتگو کرنے سے پہلے ہی اس کا ذاتی تجزیہ یہ تھا ہمارے دوست کا کہ یہ تو چاہتے ہیں کہ ہم ان کے اوپر بات کریں، اور اس کے بعد اور کچھ نہیں تو چلو احمدی 25-30 ویو آ جائیں گے۔ تو آپ کی اپروچز، آپ کے جھوٹ اور آپ کی بکواس کو سمجھنے کی اہلیت ہمارے عام احمدی میں ہے۔ جہاں کہیں کوئی بات ہوگی وہ بھیجتے ہیں، وہ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں یہ کیا ہونے والا ہے، اور اس کے اوپر وہ اپنی ایک رائے بھی رکھتے ہیں۔ کیوں رائے رکھتے ہیں؟ وہ یہ سمجھتے ہیں
کہ دین کے ساتھ اگر کھلواڑ ہوگا تو ہمیں اس کے لیے سٹینڈ لینا ہے. آپ کا کون سٹینڈ لے گا؟ آپ کے پاس آپ کا دانشور، آپ کا محقق، تحقیق کی سب سے بڑی آماج گاہ یونیورسٹیاں ہوتی ہیں. آپ نے یونیورسٹیوں کا منہ کالا کر کے ان کے کھوتے پہ بٹھایا ہوا ہے اس وقت یونیورسٹیوں کو. آپ کے پاس اسکالرز کے لیے رسپیکٹ تو بعد کی بات ہے، ان کو زندہ رہنے کا آپ آپشن دینے کو تیار نہیں ہیں. اور آپ اب مسلط کر رہے ہیں طاہر اشرفیوں کو. یعنی کل کو جو ٹیلی ویژن پہ ٹن ہو کے بیٹھنے والا ہے اس کا کہا ہوا سند ٹھہرے گا، کیونکہ وہ آپ کے عزت آپ کا وہ مشیر ہے. تو آپ کسی کو بھی کچھ لگا دیں گے اور وہ چیز سند ہوگی، اس کے اوپر وہ حکومت کا انسگنیا ہوگا، 2 کڑک دے سٹے والا انسگنیا، وہ جو ہے وہ آپ کو سند پرووائڈ کرے گا. کوئی نہیں پوچھے گا کہ جس وقت مولانا آپ ٹون ہو کے جیو پہ گفتگو فرما رہے تھے تو وہ جو آگے دونوں اینکر تھے اور نیوز کاسٹر وہ تو منہ چھپا رہے تھے. آپ ان کو شرم آ رہی تھی، آپ کو نہیں آتی. آپ کے پاس چونکہ آپشن نہیں بچا، آپ انہی بد کرداروں کے ساتھ ہی اب وقت گزاریں گے، انہی کے ساتھ ہی آپ، یہی آپ کا تھال کٹورا ہے، آپ ان کے ساتھ ہی ظاہر ہے. اور آپ کے پاس کیا آپشن ہے؟ کس کو پیش کریں گے آپ؟ جب ہماری طرف آتے ہیں تو پہلے تو آپ آئیں بانی جماعت احمدیہ کی طرف. ڈاکٹر اسرار احمد تک تو آپ کے یہ کہہ رہے ہیں خلافت، جو آج جن کو خلافت نافذ کرنے کا شوق اٹھا ہوا ہے اور بوڑھے ہو گئے ہیں اس شوق میں، مگر خلافت قائم نہیں کر سکے، یہ کہتے ہیں. اور وہ ڈاکٹر شاہد مسعود والا پروگرام تھا، اس میں ڈاکٹر مہدی حسن خود بیٹھے ہوئے تھے، ڈاکٹر جاوید اقبال بیٹھے ہوئے تھے. کہتے ہیں کہ وہ جو اسلامک تھاٹ ہے اس کا جو اسکالر تو وہ تھا مرزا غلام احمد، اور مناظرے کی اس میں انہوں نے کہا کہ طول و عرض میں ہندوستان کے اس نے عیسائیوں کو اور نیچریوں کو اور جو بھی اس طرح کی اپروچ رکھنے والے تھے، اسلام پر معترض ہوں یا حملہ کریں، ان کو انہوں نے خاک چٹائی تھی. پھر مزید ظاہر ہے کہ آپ کے منہ پہ مارنے کے لیے بات نہیں ہے، آپ کو امر واقعہ بتانے کی بات ہے. میں ریڈیو میں جس وقت شروع ہوا تو گجرات یونیورسٹی کے میس کمیونیکیشن کی ڈپارٹمنٹ سے ایک خاتون جنہوں نے اپنا ایم ایس سی مکمل کی تھی، وہ انٹرنشپ کے لیے ریڈیو پاکستان آئیں، ان کو اٹیچ کیا گیا میرے والے پروگرام میں. اب وہ ظاہر ہے آپ نے روزانہ پروگرام کرنا ہے، آپ آف لائن بھی بیٹھنا ہے، کینٹین پہ بھی وہ مہمان تھی، اس کو بٹھانا، چائے بائے گفتگو بھی ہوگی، کتھوں دے ہو تو میرا تو کچھ چھپا ہوا ہوتا نہیں ہے کہ بھئی ربا کے ہیں تو پھر ربا کے ہیں، احمدی ہیں تو پھر احمدی ہیں. تو اس سے چونکہ وہ ایک شائستہ ذہن تھا، ان کے سارا خاندان بڑی ڈیسنسی کا مالک تھے، وہ لوگ سارے بہن بھائی، اور اچھے پڑھا لکھا، سارا خاندان پڑھا لکھا تھا، والد پڑھے لکھے تھے، وہ کہیں سعودیہ میں ہوتے تھے، لیکن بہت صاف ستھری ذہن کے اور کھلے ذہن کے. تو جب یہ باتیں چلیں، ظاہر ہے عقائد کا ڈیفرنس ہے بھی کہ نہیں اور کس چیز کی کیا انٹرپریٹیشن ہے، تو چلتے چلتے ان دنوں براہین احمدیہ حصہ پنجم میں سورۃ المومنین کی جو تفسیر والا حصہ ہے وہ میرے زیر گفتگو تھا، وہ ہمارے کہیں اس میں زیر بحث آیا، قد افلح المومنون، وہاں سے شروع ہو کے تو آخر تک جہاں امام بانی جماعت احمدیہ نے انسان کی جسمانی پیدائش کے مدارج کو اس کے روحانی وجود کے بننے کے ساتھ کمپیئر کر کے اور کنٹراسٹ کر کے دکھایا ہے. اور باقی باتیں تو چھوڑیں، خود اس میں انہوں نے یہ لکھا ہے کہ یہ، یعنی خود حضرت مرزا غلام احمد قادیانی علیہ السلام نے یہ لکھا ہے کہ یہ جو تفسیر میں اس وقت بیان کی ہے اس میں سورۃ المومنون کی، اس سے پہلے کسی مفسر کا ذہن ان مضامین کی طرف مجھ سے پہلے سبقت نہیں لے گیا کہ وہ پہلی دفعہ انہوں نے وہ تفسیر 1500 سال میں وہ بیان کی ہے. چنانچہ وہ کتاب میں نے ان کو دی تحفہ، پھر ان کا کچھ عرصے کے بعد فون آیا، کہتے ہیں میں نے پڑھی ہے، واقعی یہ تفسیر ایک اور ہی سطح کی ہے. مفسر قرآن وہ کس درجے کے تھے؟ وہ مفسر اسلام تھے، وہ تجدید اسلام کے لیے آئے تھے.
وہ احیاء نو کے لیے آئے ہوئے تھے. جس رینیساں کا نام لیتے لیتے آپ کی زبانیں سوکھتی تھی اور اب آپ اس رینیساں کا آپ ذکر نہیں کرتے. نشت ثانیہ پہ ہمارے دوست ڈاکٹر مقبول احمد کا ایک فقرہ کمال ہے. وہاں قائد اعظم یونیورسٹی میں ہی انہی کے 2 نمبر ہاسٹل جو تھا اس میں انہی کے کمرے میں بحث چھڑی ہوئی ہے, اور وہ سارے اسکالر بائی دی وے ان میں سے جو اس وقت سب سے زیادہ وہ اس وقت ایم فل کر رہے تھے وہ آج کل پاکستان ہسٹوریکل کمیشن آف پاکستان کے چیئرمین ہیں. تو وہ مجھے یاد ہے دیوار کے ساتھ ٹیک لگا کے وہ موصوف کھڑے تھے ملک ساجد محمود. تو بار بار چونکہ اس دن وہ رینیساں کا کلاس پڑھ کے آئے تھے تو وہ بولتے جا رہے ہیں رینیساں کے اوپر. ڈاکٹر مقبول کچھ نہیں بول رہے تو کہتے ڈاکٹر صاحب تسی بھی کچھ دسو. ڈاکٹر صاحب تو وہ اس وقت نہیں تھے, مقبول صاحب ہی کہتے تھے. مقبول صاحب تہاڈا کی ان پٹ ہے؟ کہتے ہیں میرا ان پٹ کوئی نہیں. اگر یہ رینیساں ہو گئی, اگر یہ نشت ثانیہ ہو گئی تو ہم جھوٹے. جس نشت ثانیہ کا تصور آپ لے کے بیٹھے ہوئے ہیں, اور اب تو نشت ثانیہ پہ بات ہی کوئی نہیں کہا. آپ سن رہے ہیں نا پروگرام, آپ پوچھئے ذرا ان سے نشت ثانیہ کیا ہوتی ہے, وہ آپ کو منہ دیکھنے لگیں گے. میننگز ہی نہیں, بھول گئے ہیں. تو آپ تو اس کے معنی بھول چکے ہیں. آپ کی صفوں میں اس کا تذکرہ ختم ہو چکا ہے. مرزا غلام احمد قادیانی نے تو رینیساں اسلام کا جو ہے وہ کرنا تھا اور کیا ہے, اور وہ احیاء نو کا پروسیس ہے جس کی وجہ سے اب ہم اور آپ اس وقت ذہنی فکری طور پر برسر پیکار ہیں. اس میں اب آپ کے نصیب میں یہ ہے کہ آپ جھوٹ بولیں. ہماری تقدیر میں یہ لکھا گیا ہے کہ ہم نے اب آپ کو سچ بتانا ہے. رشید کسرانی صاحب نے جو کہا نا کہ تمہاری نبضیں ہمارے دم سے جواز ڈھونڈیں گی زندگی کا, کہ لکھنے والے نے لکھ دیا ہے مریض تم ہو طبیب ہم ہیں. اس کے بعد آپ خلیفہ اول پر آ جائیں. یہ میں جستہ ساتھ ساتھ حافظے کی مدد سے باتیں پیش کرتا جا رہا ہوں. اگر اس کے اوپر تحقیقی مضامین لکھے جائیں, اس پہ مقالے لکھے جائیں, اس کے آپ کو وہ جو مستند ریبٹلز دیے جائیں, آپ کو شکل دکھانے جوگے نہ رہے ہیں دنیا میں. مرزا غلام احمد قادیانی کا نام مفسر کے طور پر کیوں آ گیا؟ مرزا غلام احمد قادیانی کے پہلے خلیفہ حکیم نور الدین کے بارے میں سر سید جیسا جو آپ کا مسلم پولیٹیکل تھاٹ کے بانی کے طور پر آپ سر سید کا کورس میں پڑھاتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ عام آدمی جب ترقی کرتا ہے تو ایک شریف آدمی بنتا ہے, وہ ترقی کرتا ہے تو وہ ایک اپنا باخدا انسان بنتا ہے. وہ باخدا انسان جس وقت ترقی کرتا ہے تو وہ ایک صوفی بنتا ہے, صوفی ترقی کر کے ولی بنتا ہے, ولی جب ترقی کرتا ہے تو وہ نور الدین بنتا ہے. اور پھر ان کی تفسیر القرآن, وہ تو مدینے تک جا کے جب وہاں پہ بھی گئے تھے تو ان کو بھی وہاں پر روک لیا گیا تھا کہ آپ درس الحدیث اور قرآن شریف اور تفاسیر ہمیں پڑھا کے جائیں یہاں پہ. وہ لمبا قیام کیا تھا انہوں نے. آپ کے لیے تو وہ اس لیے ڈسکوالیفائی ہو گئے نا کہ وہ احمدی کیوں ہیں. تو ہوتے رہے, آپ کی ذاتی کوالیفیکیشن اور آپ کے پرسنل کریڈینشلز کیا ہیں. شراب پی کے ٹیلی ویژن پہ بیان دینے, مدرسوں میں بچے بازیاں کرنی, یہ آپ کے کریڈینشلز ہیں. جوتی پہ نہیں رکھتے ہم آپ کے کریڈینشلز کو. حیثیت کیا ہے آپ کی کہ آپ یہ پوچھیں کہ مرزا غلام احمد قادیانی مفسر قرآن کے طور پر ان کا نام آنا چاہیے کہ نہیں آنا چاہیے. بے شرموں سے ہم سند لے کے تو اپنی آئندہ زندگیوں کا اور اپنی آئندہ نسلوں کا تعین کریں گے, ہو ہی نہیں سکتا. اس کے بعد دوسرے خلیفہ آتے ہیں. بائی دی وے آپ کے جو وہ تاریخی بات ہے کہ جس وقت علامہ اقبال کو اپنے نکاح, جس میں سے یہ بعد میں ان کے سارے بچے ہیں جسٹس جاوید اقبال وغیرہ, اس کی سند کے لیے انہوں نے کہا تھا مجھے اور کسی پہ اعتبار نہیں ہے, حکیم نور الدین کے پاس بندہ بھیج کے ان سے کنفرم کروایا تھا کہ یہ اب طلاق کے بعد اس طرح اور رجوع اور اس سارے کے اوپر مجھے اپنی اوپینین دیں, اور پھر اسی کے مطابق ان کا تعامل تھا. دوسرے خلیفہ ان کی تفسیر جو کئی جلدوں پر مشتمل تفسیر کبیر ہے اور 2 جلدوں والی تفسیر صغیر, اس کو تو بھی چھوڑ دیں. صرف اس کا دباچہ تفسیر القرآن, وہ جو 200-250 صفحے کا دباچہ تفسیر القرآن غالباً میرے پاس بھی پڑھی ہوگی, اور وہ ضرورت ہے کہ اس کے جو اصول ہیں وہ آپ کو کسی وقت سنائے جائیں. ان اصولوں پہ تفسیر ہوتی ہے. وہ جامعہ ازہر اور مصر میں پڑھاتے, اس سے استفادہ کیا جاتا رہا ہے لمبا عرصہ. صرف یہ
کہ وہاں الحاج بشیر الدین محمود احمد لکھا ہوتا تھا. مرزا بشیر الدین محمود احمد خلیفۃ المسیح امام جماعت احمدیہ نہیں، وہی لیکن ظاہر ہے حاجی وہ تھے ہی، الحاج تو وہ لکھتے ہی تھے. پھر اس کے بعد جتنا خلافت ثالثہ پر آ جائیں، انہوں نے جو خدمت قرآن کی اور جس لیول پر اس کو انٹرنیشنلائز کیا قرآن شریف کی خدمت کو، وہ ایک الگ سے باب ہے. آگے آئیں آپ حضرت مرزا طاہر احمد صاحب، خلیفۃ المسیح الرابع، چوتھے خلیفہ. ابھی ان کے جو ریگولر درس ہوتے تھے جس میں انہوں نے دھویا ہے ان غلاظتوں کو جو آپ کے مفسرین کے دماغوں نے تاریخ اسلام کے اوپر مل دی تھی. وہ جس وقت آئے گا آپ کی نسلیں آپ کو بھی تھو تھو کریں گی اور ان کے اوپر اس وقت وہ صلواتیں اور رحمتیں اور درود پڑھیں گے کہ یہ کام کر دیا. آج اگر ہم نے ان سے وہ کسب فیض کیا ہوا ہے تو ہمیں آپ کے ابھی زبان پہ ہونٹوں پہ بات ہوتی ہے تو ہمیں آپ کی پیٹ تک پہنچ جاتے ہیں کہ یہ گاما گواچ کے جانا کدھر ہے کھرا. موجودہ امام جماعت احمدیہ تک آئیں تو کسی دوست نے مجھے کہا کہ یہ لمبا عرصہ ہو گیا ہے حضرت صاحب وہ جو تاریخ کے اوپر وہ پرانے زمانوں کے خطبے کیوں دے رہے ہیں. میں نے کہا ایک تو یہ اس کا جواب تو حضرت صاحب کو خود بہتر پتہ ہوگا، لیکن جو اگر مجھ سے پوچھ رہے ہو تو بات یہ ہے کہ اس کے بعد اب جو زمانہ آنے والا ہے اس کے بعد تاریخ اسلام کی سند جماعت احمدیہ کے خلفاء کے کلمات ہوا کریں گے. باقی سارے کے سارے اپنے اپنے جھوٹ اور اپنے اپنے مختلف زمانوں کے اپرچونزم کے ساتھ گندے ہو چکے ہیں. آئندہ زمانوں کے اسکالرز اگر اعتماد کریں گے تو وہ خلفاء احمدیت کے فرمودات کے اوپر کریں گے. اور حضرت خلیفۃ المسیح الخامس کو اپنے اس منصب کا بھی تو پتہ ہوگا نا، ظاہر کام کر رہے ہیں، اللہ تعالیٰ نے کام لے رہے ہیں تو ان کو پتہ ہے کہ آگے کیا ہونے والا ہے. تو یہ آئندہ زمانوں کے لیے تاریخ اسلام اس زمانے کی جو ہے وہ مستند ترین لیول پہ، مستند ترین پلیٹ فارم پر پیش کر کے جا رہے ہیں. اس کے لیے آئندہ زمانے بتائیں گے کہ یہ کتنا بڑا کام کر گئے ہیں. کیونکہ آپ اس کے علاوہ جہاں پڑھیں گے بندہ تو پاگل ہو جاتا ہے کہ میں مطلب کھاؤں کدھر کی چوٹ اور بچاؤں کدھر کی چوٹ. تبری ہو تو انہوں نے اپنے اپنے رنگ دکھائے ہیں، سیوتی ہیں تو انہوں نے اپنے رنگ دکھائے ہیں، اور جڑا کوئی بچ گیا شاہ عبد القادر تک آئیں تو ان پہ کفر کے فتووں سے آپ نے گزارے چلائے ہیں. آپ میں ہے بچا کیا ہوا ہے؟ اب آپ کا یہ مطالبہ ہے کہ جی احمدیوں کا نام تفسیر میں نہیں آئے گا. آپ کی تفسیروں کے رد عمل ہی نے تو جماعت احمدیہ کو جنم دیا ہے. آپ نے اپنی میڈیولسٹ اپروچ اور آپ کی جو قرون وسطیٰ کے جو آپ نے گند کیے ہیں وہی تو امام مہدی کو لے کے آئے ہیں، اسی سے تو مسیح موعود کی بعثت ہونی مجبوری بنی تھی. اس لیے اب یہ ممکن نہیں ہے. اب یہ نام ہر جگہ آئیں گے، اب یہ کھل کے گفتگو ہوا کرے گی. اب آپ کو مسئلہ کیا ہے کہ جب ایک چیز تھی سچ اس کو 50 دفعہ آپ کریں. E=mc² جو ہے وہ کتنی دفعہ آپ اس کو کھول کے دوبارہ اس کو کیلکولیٹ کر لیں، نتیجہ تو وہی نکلے گا. آپ کے پاس جماعت احمدیہ کے کانٹیکسٹ میں سچ تھا ہی نہیں کسی زمانے میں بھی. آپ اکثریت کا سانپ پال کے اس کے زہر کے خوف سے آپ نے عامت الناس کو سکرو ٹائٹ کر کے رکھا ہے. جہاں تحقیق ہوگی، جہاں بات ہوگی، جہاں کوئی لکھنے والے ہوں گے، جہاں پڑھنے والے ہوں گے، جہاں آزادانہ سوچ والے لوگ ہوں گے، وہ آپ کو کہاں گھاس ڈالیں گے. ان کے لیے بھی تو کچھ چاہیے. ان کے لیے ہم نہ اپنے بچوں کی زبان بند کرتے ہیں نہ آپ کی نسلوں کی زبان بند کرتے ہیں. ہم چاہتے ہیں کہ وہ سوال اٹھائیں، ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ وہ بات پوچھیں. جیسے وہ آج کل مذہب کے نام پر خون آپ کو سنایا جا رہا ہے، 50s کی دہائی کی لکھی ہوئی کتاب ہے، اور اس وقت ہی آپ کی اپروچ جو ہے وہ بالکل ننگی اور صاف دکھائی دے رہی ہے کہ آپ کیا چاہتے ہیں. اقتدار، سیاسی غلبہ، رحم سے آری ملائیت،
خوف خدا سے آری دانشوری، یہی تو آپ کے پاس ہے. اس کو لے کے اس کے بعد طوطے کی طرح آپ پڑھتے بھی پھریں تو اس کا مطلب کیا ہے؟ اب قرآن شریف کے ساتھ آپ کا ذاتی تعلق ہوگا تو وہ آپ میں خوف خدا والی کیفیات بھی پیدا کرے گا. ہمیں جماعت احمدیہ کی تفسیرات سے وہ ملا ہے، اور عام شریف آدمی کو بھی، نان احمدی کو بھی وہ ملا ہے. آئندہ زمانوں کو اس کی ضرورت ہے. آپ جام شورو یونیورسٹی یا ایک یونیورسٹی یا دوسری ان کی حد تک آپ رکھیں، لیکن چونکہ آپ کے لیے بوتل میں زندہ رہنا ممکن نہیں ہے، آپ ایک انسانی معاشرہ اور روئے زمین پر ون آف مینی کنٹریز ایک ملک ہیں. معاشرے کی اپنے فارمیٹ ہے، معاشرے کا ایک اپنا تعامل کا طریقہ کار ہوتا ہے، اس کی اپنی ڈائنامکس ہیں. ان ڈائنامکس اور ان تعاملات کی روح سے اب آپ فیلور معاشرے اور فیلور کے جو رجحانات ہیں ان کے چیمپئن اور انہی کے ٹارچ بیررز ہیں. آپ جہالت کی شمع اٹھا کے، جہالت کا جھنڈا اٹھا کے جہاں تک بھاگنا ہے بھاگیں، ہم آپ کے ساتھ ساتھ دیکھ رہے ہیں آپ کو، لیکن وہاں جہاں پہ بھی پہنچیں گے وہاں ہم آپ کو ملیں گے انشاءاللہ. یہ تفسیرات احمدیہ اور جام شورو یونیورسٹی کی بات نہیں ہے، آپ دنیا میں جہاں نکلیں ہم آپ کو ملیں گے. وہ امجد اسلام امجد کی ایک نظم کے آخری بند میں سے 2 لائنوں سے پہ اس کو ختم کرتے ہیں. وہ انہوں نے لکھی ہے کہ اگر کبھی میری یاد آئے گریز کرتے ہوا کی لہروں پہ ہاتھ رکھنا، میں گرد ہوتی مسافتوں میں تمہیں ملوں گا. تو وہ لمبی نظم ہے، وہ تو پھر کسی وقت سنا ہی دیں گے، لیکن آخر پہ وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر کبھی تم سمندروں کے سفر پہ نکلو تو ان جزیروں پہ بھی اترنا. تو آپ ذرا نکلیں پاکستان سے باہر، 7 سمندر پار دنیا میں نکل کے دیکھیں، ہم آپ کو ہر جگہ ملیں گے، اور ہر جگہ چھپی ہوئی تفسیریں اور آپ کو ہر جگہ مستند ماخذ سے تحقیقات، مستند ماخذ سے دنیا کو پریزنٹ کرنے والا لٹریچر اور اسلام کی نمائندگی کا حق ادا کرنے والی کتب، وہ آپ کو دنیا میں جگہ جگہ ملیں گی، ہر زبان میں ملیں گی. میں نے سوچا ہے کسی دن میں یہاں پہ ایک لاگر کہتے ہیں جرمنی میں، جس کو وہ بڑا سا گودام ہوتا ہے، اگر میں اس کی ڈاکومنٹری یہاں پہ آپ پر پریزنٹ کروں تو منہ دیکھتے رہ جائیں کہ کتنی زبانوں میں وہ لٹریچر تیار ہو کے اس سے کئی گنا زیادہ وہ تقسیم اور ڈسیمینیٹ بھی ہو چکا ہے. کام کر رہے ہیں، لگے ہوئے ہیں، لیکن جو ذہنی بددیانتیوں اور جھوٹ کی نجاست پہ منہ مارے بغیر لگے ہوئے ہیں. آپ کبھی اس جھوٹ کی نجاست سے اپنی جان چھڑا لیں، پھر بات کریں تو ان جزیروں پہ پھر اتریں تو ہم آپ کو وہیں ملیں گے. فی امان اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.